نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث کے الفاظ سنی، آپ نے فرمایا تین لوگ ایسے ہیں جہنم میں جن کو میں نے اپنے زمانے میں نہیں دیکھا لیکن آنے والے زمانے میں تم لوگ دیکھو گے۔ کہا اس میں سے ایک، تین ہے، ایک بتا رہا ہوں اسے، اس میں سے ایک فرمایا ایسی عورتوں کا ظہور ہوں گا، ایسی عورتیں سامنے آئیں گی جو کپڑے پہنے ہوئے ننگی ہوں گی، جو کپڑے پہنے ہوئے ننگی ہوں گی، مطلب اتنا چست کپڑا، اتنا باریک کپڑا پہنیں گی کہ پہننا اور نہیں پہننا ایک ہی بات ہو جائے گا۔ آج اللہ رحم کرے ہماری امت کی ماں بہنوں کو آپ دیکھ لیں، میں غیر مسلموں کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں، میرا خطاب ان سے ہے ہی نہیں، امت کی ماں بہنوں کو دیکھ لیں کیا حالت ہو گیا لباس کا، ایک تو پردہ برقعہ پورا غائب ہے اور اس پر وہ کپڑے جو انر ویئرس تھے اس کو باہر پہنے جا رہے ہیں، سلیکس کے پیجامے پہن کے وہ لڑکیاں باہر نکلیں، سلیکس جو کہ اتنا چمٹ جاتا جسم سے، ایک تو ان ہائیجینک ہے، نقصان دہ ہے اسکن کے لیے، پھر بھی بہرحال فیشن سب پہن رہے تو ہم کیسے پیچھے رہیں گے، جو حرکت کریں گے ہم وہ کریں گے نا، ہم تھوڑی پیچھے رہیں گے کسی حرکت میں، اتنا چست، اتنا پتلا، اتنا جسم کو چپک جاتا ہے کہ پہننا نہیں پہننا دونوں برابر ہوتے ہیں، کپڑے پہنے بھی ننگی ہوں گی۔